अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। आप सब ने अगर मेरी पुरानी वीडियोस देखी हो ना, तो मैं लाइव विद मरियम इन सब के बारे में ना पहले डिस्कस किया करती थी, लेकिन उसके बाद जो वीर टब्बर मुझे मिल गया तो वीर टब्बर पे डिस्कस करना शुरू की। एनीवे, अब जो मरियम ने जो बातें की हैं तो उसके बारे में मैं बात करूं तो आपने देखा होगा कि मरियम ने कहा है कि मैंने सीएम मरियम नवाज तक बात ले जाने का डिसीजन लिया है, और उसके बारे में कह रही थी कि अच्छा रिस्पांस आया है। तो अब देखना ये है, हम तो बड़े इंतज़ार में हैं भाई, हमें तो रातों को नींद नहीं आ रही कि अब कब हम जो है ना सॉफ्टवेयर अपडेट होता हुआ देखेंगे। तो भाई मरियम, हमें बहुत इंतज़ार है, क्योंकि पर्सनली ना मैं भी ये सोचती थी कि ये लोग कितना घटिया लोग हैं ना, कि चार ये बंदे बैठ जाते हैं फपा कुटनियाँ और फपा कुटने, और बस मरियम के ऊपर तबसरे शुरू कर देते हैं। मरियम ने बचपन में ये किया था, मरियम ने जवानी में ये किया था, तो मरियम ने बुढ़ापे में ये करना है। तो बस मरियम के बारे में हर टाइम कोई ना कोई बुराइयां करते रहते हैं, और यहाँ तक कि मरियम के वालिद को भी नहीं बख्शा, जो कि बहुत बुरी बात थी। एक बेटी कभी भी बर्दाश्त नहीं करेगी कि उसके फोत हुए वालिद के साथ इस तरह किया जाए, उनके बारे में इस तरह की बातें की जाएं। तो मरियम ने सही किया। और इनकी जो हंसियाँ होती थी, ये जो है ना, ये चारों का टब्बर जो बैठा होता है, खुद तो इन्होंने घर बसाए नहीं और ना ही हसन का घर बसने दिया। और पता नहीं मरियम की आंखें बंद थी, उसकी आंखों पे कौन सी पट्टी इसने बांधी थी हसन ने, कि इसको वो डड्डू चार्जर जो है ना नज़र नहीं आया। इसने डड्डू चार्जर को देखे बिना क्या शादी कर ली थी। तो इतना अजीब है, और लानते दूसरों पर भेजते रहते हैं और दूसरों के चेहरों को कहते रहते हैं फलां ऐसा है, फलां ऐसा है, लेकिन खुद हकीकत में ये शायद ना आईना नहीं देखते, शायद इनके घर कोई आईना नहीं है। तो बिल्कुल जब इनका सॉफ्टवेयर अपडेट हो तो मैं ज़रूरी समझती हूँ कि इनके हाथ में एक अदद आईना भी पकड़ा दिया जाए, ताकि ये अपना सॉफ्टवेयर अपडेट होता हुआ देखें। और प्लीज़ वीडियो ज़रूर बना के ना व्लॉग्स अपलोड करने चाहिए इनको जब सॉफ्टवेयर अपडेट हो, ताकि ना इनको याद रहे, और इनके चैनल पर ऐसा पिन कर दिया जाए कि वो वीडियो कभी ये डिलीट ही ना कर सकें। इनके चैनल फैमिली व्लॉग है या मरियम अपडेट्स का कोई न्यूज़ चैनल। सुबह उठते हैं, नाश्ता करते हैं और फिर सोचते हैं चलो आज फिर से पुरानी कहानियों का तड़का लगाते हैं। मतलब कंटेंट के नाम पर पूरा खानदान ही एक्स वाइफ के पीछे पड़ा हुआ है। और जो सॉफ्टवेयर अपडेट होने वाला है, अब तक तो खान फैमिली का सिस्टम ठीक चल रहा था, व्यू भी आ रहे थे और बातें भी हो रही थी, लेकिन अब जो मरियम ने सॉफ्टवेयर अपडेट का बटन दबाया है ना, इनका पूरा ऑपरेशन सिस्टम हैंग होने वाला है। जब सीएम पंजाब इनके बारे में नोटिस लेंगी और नोटिस आएगा तो सारी व्लॉगिंग सेफ मूड पर चली जाएगी। एक तरफ इस्लामाबाद भाग गए थे और घबराहट इतनी है कि घबराहट का ये आलम है कि आते ही पूछा जा रहा है घर पर कोई आया तो नहीं, पुलिस का छापा तो नहीं पड़ा। और दूसरी तरफ फुप्पियाँ फपकुटनियाँ अभी भी कह रही हैं कि किसी की हिम्मत है जो आए। तो भाई बीच में से अंदर अंदर से नहीं, बहुत डरे हुए हैं और इनको पता है। और आपको पता है कि आजकल ना ऐसी वीडियोस आती हैं, जो भी औरतों के साथ कुछ भी इस तरह का सलूक करे ना, तो उसका जब सॉफ्टवेयर अपडेट होता है ना, तो एक वीडियो ज़रूर उनकी आती है। इतने हमने इस तरह की वीडियोस देखी हुई है ना सॉफ्टवेयर अपडेट होने के बाद भी। तो हम उम्मीद करते हैं कि इनका सॉफ्टवेयर अपडेट होने के बाद भी इनकी भी कोई वीडियो आएगी। और मरियम को अब बिल्कुल भी पीछे नहीं हटना चाहिए। मरियम एक औरत है और ये बिल्कुल ऐसा नहीं कर सकते कि किसी औरत को यहाँ बैठकर जलील करें, उसकी पर्सनल लाइफ को डिस्कस करें, यहाँ तक कि उसकी वेडिंग नाइट को भी डिस्कस किया जाए और हर बात को डिस्कस किया जाए। जी, अब इनको अब याद आया है, 1-2 दिन पहले वॉशिंग मशीन का इनको याद आया है। तो चलो अच्छा हुआ वॉशिंग मशीन की बात निकल आई है। अब जब मरियम लीगल एक्शन ले चुकी है और ले रही है, तो जब कानून की मशीन में ये रगड़े जाएंगे ना, और कानून की मशीन में ऐसा सर्फ डलेगा कि खान फैमिली का पूरा ढीठपन और हंसी मजाक एक ही धुलाई में वाइट हो जाएगी। देखते हैं फिर ये डड्डू चार्जर कौन से सॉकेट में फिट होता है, क्योंकि ये डड्डू चार्जर जो है ना, ये हर टाइम ऐसे ही दांत निकालता रहता है। फूफियाँ खुद तो बसी नहीं, न चाचा बसा, और अब चाचे ने कहा कि क्यों ना हम इसका भी घर बर्बाद करें। और चाचे ने तो चैनल ही इसीलिए बनाया था। अब चाचे को मरियम के बाद भी इतने व्यूज़ नहीं आ रहे थे, तो उसने कहा चलो इनका घर बर्बाद करने
کرنے کے بعد اب ویوز لیتے ہیں. کتنی یہ سیاسی فیملی ہے, کسی کی زندگی برباد کر دی تم لوگوں نے. تم لوگوں کو اتنا خیال نہیں آیا کہ تمہارے گھر بھی ایک لڑکی بیٹھی ہوئی ہے جو کہ وہ پھپا کٹنی آنٹی جو بیٹھی ہوتی ہے, بیبو کے بیبی, پتہ نہیں کون سی بیبی باجی ہیں, تو بیبی باجی کی جو بیٹی ہے, تمہیں اتنا خیال نہیں ہے کہ تمہارے گھر بھی بیٹی ہے. اگر اللہ نہ کرے اس کے ساتھ ایسا ہو جائے تو تم لوگ کیا کرو گے؟ شرم آنی چاہیے تم لوگوں کو. یہ سب کرنے سے پہلے ایک دفعہ سوچ لیتے. اور یہ چچی نے یہ بھی نہیں سوچا کہ چلو میرے شوہر کی بھتیجی ہے, میں ایسے کرتوت کیوں کر رہی ہوں. لیکن یہ عجیب عورت ہے, اور میں نے تو آج تک اس کے شوہر کو بھی نہیں دیکھا. پتہ نہیں شوہر ہے بھی یا وہ بھی چلا گیا یا کدھر گیا, سمجھ نہیں آتی. بھائی ان کا ہر نیا ولاگ ایسے لگتا ہے جیسے کسی پرانی ساز بہو کے ڈرامہ کی ایپیسوڈ 1040 1050 یا پھر 10 لاکھ ایپیسوڈ چل رہی ہو. وہی گھسے پٹے تانے اور پرانی چغلیاں. مجھے تو لگتا ہے ان کے گھر میں صبح ناشتے سے پہلے سب کو ایک ایک اسکرپٹ دی جاتی ہے کہ چلو بھائی آج تم نے ہنسنا ہے, تم نے تانا مارنا ہے, اور تم نے پرانی باتیں یاد کرنی ہے. کنٹینٹ کے نام پر پورا خاندان ڈرامہ کمپنی بنا ہوا ہے. یہ جو دم دبا کر اسلام آباد گئے ہوئے تھے نا, اب واپس آئے ہیں تو لگتا ہے کہ وہاں صرف جو ہے نا ٹریننگ لینے گئے ہوئے تھے کہ بھاگنا کیسے ہے. آتے ہی دروازے پر پوچھتے ہیں گھر پر آیا تو نہیں تھا کوئی. ارے بھائی اتنا ڈر لگتا ہے تو یوٹیوب پر اتنی لمبی لمبی کیوں چھوڑی تھی مریم کے بارے میں؟ نہ اتنی لمبی باتیں کی ہوتی نا, تھوڑا طریقے سے چلتے. وہ بھی انسان تھی, عورت تھی, وہ نہیں بول رہی تھی, وہ چپ تھی. تو اس کا مطلب آپ نے یہ سمجھا کہ آپ کچھ بھی بولیں گے, اور اندر سے تم لوگوں کے دل اتنے ٹک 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 کر رہے ہیں, اور باہر سے کسی کی ہمت ہے جو آئے ہمارے گھر کا لاؤڈ سپیکر لگایا ہوا ہے تم لوگوں نے. بہنوں اور بھائیوں, اب ان کا سافٹ ویئر اپ ڈیٹ ہونا پکا ہے, کیونکہ جب قانون کا ہیوی لوڈ پڑتا ہے نا, ایسے پرانے اور ڈھیٹ سسٹم سب سے پہلے کریش ہوتے ہیں. آپ دیکھنا یہ ہے کہ اگلے ولاگ میں یہ واشنگ مشین میں کپڑے دھوتے ہیں یا اپنے آنسو صاف کرتے ہیں. دیکھیں اگر اپنا پوائنٹ رکھنا اور بات ہوتی ہے یا ریئیکشن دینا اور بات ہوتی ہے, لیکن یہ تو بہت زیادہ پرسنلی جا رہے تھے. اور مریم کے بارے میں ان کے گھر کی عزت ہی رہی ہے نا, اور اپنی عزت کو کون اچھال سکتا ہے. لیکن ان لوگوں نے بخوبی یہ کام سر انجام دیا. یہ لوگ آئے دن مریم کے پیچھے ہر بات ان لوگوں نے کی. کیا اس کا قصور تھا؟ اس کا قصور یہی تھا کہ وہ آپ کے گھر میں شادی کر کے آئی تھی. کیا آپ لوگوں کے گھر میں عورتوں کے ساتھ ایسا سلوک ہوتا ہے کہ کوئی شادی کر کے آتا ہے تو اس کے ساتھ ایسے سلوک آپ لوگ کرتے ہو؟ آپ کو شرم آنی چاہیے. اور اپنی تو بس نہیں سکی اور دوسروں کو بھی بسا نہیں سکے. بندہ بتا دیں جو ان کا ساتھ دیتا ہو اور ان کے بارے میں کہتا ہو کہ یہ چاروں پھپا کٹنے اچھی باتیں کرتے ہیں. ہر بندہ ان کے خلاف ہے. مریم کے بھی شاید اگر جو مریم کے سپورٹرز نہیں ہیں نا, وہ بھی اس ٹائم مریم کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں, کیونکہ مریم حق پر تھی. یہ لوگ نا بہت گھٹیا پن دکھا رہے تھے, اور مریم کی بھی غلطیاں ہیں. مریم کو بھی ہم اس بات سے تھوڑا کرتے تھے کہ مریم دوپٹہ نہیں کرتی, ایسے ہی یہ لوگ جو ہے نا تھوڑا چھوٹا بننے کی کوشش کرتی ہیں لڑکیاں بننے کی. لیکن چلے وہ بات الگ تھی, لیکن اس ٹائم جو بات تھی نا کہ ایک عورت کی عزت کی بات تھی. ایک عورت کی عزت کو انہوں نے اس طرح نیلام کیا. ایک بات یہاں اس طرح کی, کل کو اگر مریم کہیں اور شادی کرنا چاہتی ہے اور اگر اس کا ہسبینڈ اس طرح کی ان کی چیپ ویڈیوز دیکھے گا تو کیا اثر پڑے گا. اس لیے اس بارے میں یہ بھی ایکشن ہونا چاہیے کہ ان کی جو ویڈیوز ہیں نا ان کو ڈیلیٹ کر دینا چاہیے, جو کہ مریم کے خلاف اس طرح بنائی گئی, برا بھلا کہا گیا. تو ان لوگوں کو ایسے نہیں کرنا چاہیے تھا, بلکہ یہ اچھا پن دکھاتے. اگر ان کا چینل چلنا تھا, ان کی روزی لکھی ہوئی تھی یوٹیوب سے, تو ایسے بھی لکھی جاتی, نہ کہ اس طرح پرسنلی ان کو بے عزت اور ذلیل کرنا. لیکن کیا ان لوگوں نے یہ سمجھا کہ وہ لاوارث ہے, اس کے پیچھے کوئی بولنے والا نہیں ہے؟ لیکن یہ تو سوچ لینا چاہیے تھا کہ اللہ تعالیٰ تو دیکھ رہے ہیں نا, اور اللہ تعالیٰ کی لاٹھی بے آواز ہوتی ہے. اور جس طرح یہ بیٹھ کر جس طرح چیپ حرکتیں اور باتیں اور ہنسی مذاق کرتے تھے, اس کا اتنا مذاق اڑاتے تھے, اتنا کہ ایک بندے کو نا ذہنی دباؤ دینے کی کوشش کر رہے ہوتے تھے. ایسے لوگ پھر پتہ نہیں کیا کر جاتے ہیں. تو یہ مریم کی ہمت ہی چلے, اس نے پہلے تو کوئی رسپانس نہیں کیا, لیکن اب جو کیا ہے بہت اچھا کیا ہے. تو کسی بھی عورت کے ساتھ ایسا سلوک نہیں ہونا چاہیے. ہمارے معاشرے میں عورت کو عزت احترام ملنا چاہیے, اور ایسے جو لوگ ہوں گے ان کو بے نقاب ہونا چاہیے اور ان کو بالکل بھی سپورٹ نہیں کرنا چاہیے. تو نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ, اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اب ہم سب ان کا سافٹ ویئر اپ ڈیٹ ہونے تک انتظار کریں گے کہ کیا بریکنگ نیوز آتی ہے. تو بریکنگ نیوز میرے چینل پر بھی آئے گی, تو جلدی سے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا اور بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کر لیجیے.
کا تاکہ آنے والی ویڈیوز تمام آپ تک پہنچ سکیں۔